اللہ کا احسان ہے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اس مقام پہ اپنا دیدار کرائے، اپنے گھر کا دیدار کرائے، یہ تو اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو جو ندا کہ آپ ندا دیں، اور تمام دنیا کے جو انسان ہیں، وللہ اللہ الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ جس کسی کو بھی زائد راہ ہے وہ اللہ کے گھر کا دیدار کرائے، اور اللہ نے فرمایا بہترین زائد راہ جو ہے وہ اللہ کا تقویٰ ہے، اس میں مشقت بھی ہے، مال بھی ہے، وقت بھی ہے، اور اس میں سٹرگل ہے، سب سے بڑا چیز ہے پیشنس۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل اور کرم سے یہ جو ہے حج کا مقام پانچواں رکن جو ہے جس سے دین مکمل ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ تمام امت کو ایسا بار بار موقع فراہم کرے، اور اس کے لیے سب سے بڑی چیز ہے حلال کی کمائی ہو، اور حلال کی کمائی میں ایک طاقت ہے، روحانیت ہے، اور اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ خوش ہے۔ ہم شکر اللہ تعالیٰ کر، اللہ تعالیٰ نے کر مہربانی، حج گو اللہ تعالیٰ انن امن یت کشیر دعا روز بس خدا تعالیٰ گھس دن پریت کنس وات دور لوکچار گی تو بیشی مطلب اس گھس یہ ملکس یہ خیر کر کشمیر گھس خیر کر سر ملک گھس گھن آباد بیس اتفاق تو اتحاد دین یہ اہس